إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون گزشتہ چند جمعوں میں آخرت کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھیں جن میں دنیا کی حیثیت اور آخرت کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے. دنیا کی بے ثباتی اور آخرت کی اہمیت کے بیسیوں عقلی اور نقلی دلائل سننے اور جاننے کے باوجود ہمارے طرز عمل میں کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی, کوئی عملی پیش رفت دکھائی نہیں دیتی. اس کا سبب کیا ہے یہ تو آپ کو معلوم ہی ہوگا, کیونکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں وہ اکثر ہم سنتے رہتے ہیں. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں کلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة, ہرگز نہیں, اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جلدی حاصل ہونے والی چیز یعنی دنیا سے محبت رکھتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. اور فرمایا بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا, مگر تم لوگ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. تو چونکہ دل میں دنیا کی محبت ہے اور وہ بھی ایسی کہ حباً جما, وتحبون المال حباً جما, اور تم مال کی محبت میں بری طرح گرفتار ہو. اور فرمایا وإنه لحب الخير لشدید, انسان مال کی محبت میں بڑا ہی سخت ہے. تو جب دل میں دنیا کی محبت ہو اور وہ بھی اس قدر سخت کہ جسے اللہ تعالیٰ سخت اور شدید فرما رہے ہیں, تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ دنیا کی وہ محبت دل میں کتنی سخت ہوگی. اور پھر یہیں بس نہیں, بلکہ دنیا کی محبت اور اس کی کشش انسان کو ایسا گرویدہ بنا لیتی ہے, ایسا بہکا دیتی ہے, اور اس کی عقل پر غفلت کا ایسا دبیز پردہ ڈال دیتی ہے کہ پھر قبر تک پہنچنے سے پہلے ہوش نہیں آتا. اللہ کو متکاثر حتیٰ زرتم المقابر, کثرت کی چاہت نے تمہیں غافل کر رکھا ہے یہاں تک کہ تم لوگ لب گور تک پہنچ جاتے ہو. اور یہاں بھی بس نہیں, بلکہ انسان اس سے بھی ایک قدم آگے کی خواہش رکھتا ہے, اور وہ یہ کہ بل یرید الانسان لیفجر امامہ, مگر انسان چاہتا ہے کہ آگے بھی بدامالیاں کرتا رہے. صرف اتنا ہی نہیں کہ وہ دل میں دنیا کی شدید محبت اور آخرت سے ناگواری رکھتا ہے, بلکہ وہ دین اور آخرت کی باتوں سے اس لیے گریزاں ہے کہ ان سے اس کی آزاد روی میں فرق آتا ہے.
کچھ اخلاقی پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں، شرعی احکام لاگو ہو جاتے ہیں، منمانی اور بے راہ روی کو لگام پڑ جاتی ہے، جبکہ وہ چاہتا ہے کہ اس کے طرز زندگی میں کوئی فرق نہ آئے۔ وہ حرام کمانا چاہے تو اسے کوئی روکنے ٹوکنے والا نہ ہو، وہ بدعمالیوں اور بد کرداریاں کرنا چاہے تو اسے کوئی پوچھنے والا نہ ہو، وہ ظلم و ستم کرنا چاہے تو اسے کوئی نصیحت کرنے والا نہ ہو، اسے منصف بنایا جائے تو وہ ناانصافی کرتے ہوئے اپنے بھائی کا ساتھ دے تو اس پر کوئی قدغن لگانے والا نہ ہو۔ بل یرید الانسان لیفجر امامہ، انسان چاہتا ہے کہ آگے بھی بدعمالیاں کرتا رہے۔ اندازہ لگایا آپ نے کہ ہم پر کسی نصیحت کا اثر کیوں نہیں ہوتا؟ ہر جمعے دسیوں آیات و احادیث سننے کے باوجود ہمارے طرز عمل میں کوئی تبدیلی کیوں نہیں آتی؟ یوں تو ہر دل میں کچھ نہ کچھ دنیا کی محبت ضرور پائی جاتی ہے، اور یہ کوئی بری بات نہیں ہے، یہ فطرت انسانی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينِ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الْمَآبِ۔ لوگوں کے لیے مرغوبات نفس، عورتیں، بیٹے، سونے چاندی کے ڈھیر، نشاندار گھوڑے، مویشی اور کھیتی مزین کر دیے گئے ہیں، مگر یہ سب چند روزہ زندگی کے سامان ہیں، حقیقت میں جو بہتر ٹھکانہ ہے وہ تو اللہ کے پاس ہے۔ تو دنیا کی محبت انسان کی فطرت میں ہے اور یہ کوئی معیوب نہیں ہے، لیکن جب دنیا کی محبت دین پر غالب آ جاتی ہے تو پھر معیوب بن جاتی ہے، اور نہ صرف یہ کہ معیوب بن جاتی ہے بلکہ وہ انسان کی تباہی اور بربادی اور بدبختی کا سامان بن جاتی ہے، اور اسے اس کے مقام بلند سے گرا کر جانوروں کی صف میں لا کھڑا کرتی ہے، بلکہ ان سے بھی بدتر اور بھٹکے ہوئے اور غیر گزرے بنا دیتی ہے۔ تو خلاصہ اب تک کی گفتگو کا یہ ہے کہ دنیا کی حیثیت اور آخرت کی اہمیت کو سمجھے بغیر دل میں عمل کی رغبت پیدا نہیں ہوتی، اور دوسری طرف یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اعضاء و جوارح صرف اسی عمل کے لیے حرکت میں آتے ہیں جس کے لیے دل میں رغبت، چاہت اور محبت ہوتی ہے، یا دل جس کی ضرورت اور مجبوری محسوس کرتا ہے، ورنہ نہیں۔ تو اس قاعدے کی روشنی میں اگر ہم اپنے طرز عمل پر نظر ڈالنا چاہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ہمارے دلوں میں دین کے لیے کوئی رغبت و چاہت نہیں ہے، کوئی ذوق و شوق نہیں ہے، کوئی میلان اور رجحان نہیں ہے۔ رہی ہماری نمازیں، تو نمازوں کا جو حال ہے وہ بھی ہم سب جانتے ہیں، ان میں خوشو و خضو نہیں ہے، سنت کی مطابقت نہیں ہے، اوقات کی پابندی نہیں ہے، بس ایک رسم سی رہ گئی ہے، ایک عادت اور مشینی عمل سے نظر آتا ہے، عبادت کی روح میں مفقود ہے، کیونکہ عبادت کا آدمی کی زندگی پر، اس کے طرز عمل پر، اس کے رہن سہن پر، اس کے کاروبار اور اس کے معاملات پر، اس کی خوشی اور غمی پر، اس کے طرز بود و باش پر ایک واضح اثر ہوتا ہے جو کہ ہماری زندگیوں میں مفقود ہے۔ یہ ایک ٹھوس حقیقت ہے کہ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز انسان کو برائی سے اور فحش کاموں سے روکتی ہے، اور اگر ہم نماز بھی پڑھ رہے ہوں اور دین مخالف کام بھی کر رہے ہوں
تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ ہم وہ نماز نہیں پڑھ رہے جو برائیوں سے رکتی ہے، بلکہ یہ وہ نمازیں ہیں جو ہم نے اپنی ضرورتوں کے مطابق ڈھال رکھی ہیں، یہ وہ نمازیں ہیں جو ہم بے رغبتی اور بے دلی سے پڑھتے ہیں۔ نمازوں کا حال تو عمومی طور پر عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلد بعد ہی بگڑ گیا تھا، جیسے کہ حدیث میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں: ما اعرف شیئا مما کان علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس وقت کوئی ایسی چیز نہیں دیکھ رہا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں ہوا کرتی تھی۔ قیل الصلاۃ، ان سے کہا گیا کہ نماز، کیا نماز بھی ایسی نہیں ہے کہ جیسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں تھی؟ قال الیس بیعتم ما بیعتم فیہا، تو فرمایا کہ تم نے نماز میں کیا کیا ضائع نہیں کر دیا۔ اور ایک روایت میں ہے کہ قد صلیتم قبل طلوع حین طلوع تغرب الشمس، کہ نماز تم نے، یعنی ظہر یاسر کی نماز تم نے سورج غروب ہونے کے قریب قریب پڑھی ہے۔ افکانت تلک صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ایسی تھی؟ اور ایک روایت میں ہے: لیس قولکم لا الہ الا اللہ، اس وقت تمہارے لا الہ الا اللہ کہنے کے سوا کوئی اور چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے باقی نہیں رہی۔ اس دور کی باقیات میں صرف ایک چیز رہ گئی ہے کہ تم لوگ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہو، اور بس، باقی سب کچھ بدل گیا ہے۔ یہ اس دور کی بات ہے جو دور خیر القرون کا تھا۔ صحابہ اکرام موجود تھے، مگر نئے نئے مسلمان ہونے والوں کے رسم و رواج، ان کے طرز معاشرت، ان کے آداب زندگی اور ان کی ثقافت آہستہ آہستہ اسلامی ثقافت کی میں اس کی آمیزش ہونے لگی، جس سے سب کچھ بدلا بدلا سا محسوس ہونے لگا۔ جب دین کے ساتھ لگاؤ اور وابستگی کے حوالے سے، بالخصوص نمازوں کے حوالے سے، اس دور میں یہ حال تھا، تو اب اس دور میں کیسا ہو سکتا ہے، اندازہ لگانا مشکل نہیں رہا۔ تو بات ہو رہی تھی کہ ہر جمعے دسیوں آیات و احادیث سننے کے باوجود، جذبہ ایمانی کو انگیخت کرنے کے باوجود، حال یہ ہے کہ دل میں دین کے لیے کوئی تحریک پیدا نہیں ہوتی، ذوق و شوق میں اضافہ نہیں ہوتا، رغبت و چاہت میں کوئی پیش رفت دکھائی نہیں دیتی، گویا کہ ایک جمود ستائی ہے۔ اور جمود کا معنی یہ نہیں ہے کہ نمازیں ترک کر دی ہیں، بلکہ جمود کا معنی یہ ہے کہ ہم چند بنیادی عبادت پر ہی اکتفا کر کے بیٹھ گئے ہیں، ہم انہیں اپنے لیے کافی سمجھ کر مطمئن ہو گئے ہیں، کبھی تجدید ایمان نہیں کی، اور وہ بنیادی عبادات محض عادات بن کر رہ گئی ہیں۔ کولو کے بیل کی طرح غیر شعوری طور پر چند چکر لگانے کا نام چکر کاٹنے کو عبادت سمجھ لیا ہے، اور خوب سے خوب تر کے لیے کبھی کوشش نہیں کی، دلوں کی سختی دور کرنے کے لیے کبھی کوئی فکر اور سائے و جہد نہیں کی، اسی کا نام جمود ہے۔ اگر یہ جمود نہیں تو پھر جمود اور کیا ہو سکتا ہے؟ اگر احکام شریعت کو ترک کرنے کا نام جمود سمجھتے ہیں تو وہ تو انکار شریعت ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم دین کے مزاج کو نہیں سمجھے، ہم دین کے تقاضوں کو نہیں سمجھے، خوب سے خوب تر کی تلاش، دین کے کاموں میں مسارات اور مسابقت سے کام لینا، مسلسل سعی و جہد کرنا، اور وقتاً فوقتاً تجدید ایمان کرتے رہنا، یہ دین کا مطالبہ اور تقاضا ہے۔
صحابہ اکرام کی طرز زندگی کو سامنے رکھ کر اللہ تعالیٰ کے ان کی سرزرش کرنے کی حکمت کو جاننے کی کوشش کریں تو شاید بات سمجھ میں آ جائے. اللہ تعالیٰ صحابہ اکرام کے جذبہ ایمانی کو ابھارتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیہم الامد فقست قلوبهم وکثیر منهم فاسقون. کیا ایمان لانے والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر اور اس کے نازل کردہ حق کے آگے جھک جائیں اور نرم ہو جائیں اور وہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جنہیں ان سے پہلے کتاب دی گئی تھی، پھر ان پر ایک وقت ایک مدت دراز ہو گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے اور آج ان میں سے اکثر فاسق بنے ہوئے ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کریمہ کے بارے میں فرماتے ہیں، ما کہ نبی اسلامنا وبین ان عاتبنا اللہ بهذه الآیہ الا اربع سنین، ہمارے اسلام لانے اور اللہ تعالیٰ کے اس آیت کریمہ کے ذریعے ہمیں ڈانٹنے کے درمیان صرف 4 سال کا عرصہ ہے. اب اس آیت کریمہ میں صحابہ اکرام کو جو ڈانٹ پلائی جا رہی ہے یا خوب سے خوب تر کی ترغیب انہیں دی جا رہی ہے تو معاذ اللہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ اکرام نے دین کو پس پشت ڈال رکھا تھا؟ یقیناً ہرگز ایسا نہیں ہے. وہ تو وہ ہیں کہ جن کی صفات اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں بیان کرتا ہے اور دشمن بھی ان کی خوبیوں کے معترف نظر آتے ہیں، چنانچہ دشمن صحابہ اکرام کی خوبیوں کا اعتراف کرتے ہوئے ان کی خوبیاں بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ رہبان باللیل وفرسان بالنہار، وہ راتوں کو عبادت گزار ہوتے اور دن کو شاہ سوار ہوتے. جب ان کی حالت یہ تھی تو پھر ڈانٹ کس بات پر، سرزنش کس چیز پر؟ یاد رکھیں، بڑے مقام اور بڑے عہدے اور منصب کے بڑے مطالبات اور بڑے تقاضے ہوتے ہیں. ایک مسلمان کا مقام کیا ہے؟ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. دنیا میں وہ بہترین گروہ تم ہو جسے انسانوں کی ہدایت و اصلاح کے لیے لایا گیا ہے، اور تمہارا کام یہ ہے کہ تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور انہیں بدی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو. یہاں خطاب صرف علماء کرام سے نہیں ہے بلکہ پوری امت مسلمہ سے ہے. جی ہاں، یہ خطاب ہر مسلمان سے ہے، مگر افسوس کہ ہم نے اپنے مقام کو نہیں پہچانا، ہم نے اپنی ذمہ داری کو نہیں سمجھا. جن کی رہنمائی کا ہمیں حکم دیا گیا ہے ہم ان کی نقالی اور ان کے نقش قدم پر چلنے میں فخر محسوس کرتے ہیں. ہم نے اپنی زندگی کا مقصد دولت سمیٹنا اور صرف دولت سمیٹنا سمجھ رکھا ہے، اور ہمیں اس سے فرصت ہی نہیں ہے. اس سے فرصت پائیں تو دین کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس پر توجہ دینے کی کوشش کریں، اسے سیکھنے اور سکھانے کا اہتمام کریں اور ایمان کو تازی بخشنے کا انتظام کریں، مگر ہمارے پاس فرصت ہی نہیں ہے. اس مقام کو پانے کے لیے مطلوب تو یہ ہے کہ ہم سارعو اور سابقو کے حکم کے مطابق دوڑتے ہوئے دین کی طرف لگتے ہیں، مگر سب جانتے ہیں کہ اس جانب ہم کچھوے کی چال بھی نہیں چل رہے. آپ نے کبھی اس بات پر غور کیا کہ جب ایک کام آدمی اعلیٰ وجہ مطلوب کر رہا ہے، آپ کی مرضی کے مطابق کر رہا ہے، تو پھر اسے
دوڑ کر اور لپک کر اور تیزی کے ساتھ وہ کام کرنے کا حکم دینے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آدمی وہ کام صرف ایمانداری سے ہی نہیں بلکہ پوری توجہ، ذوق و شوق اور محبت کے جذبے سے کرے، جان چھڑانے کے انداز سے نہ کرے۔ اور آپ نے یقیناً اس کا مشاہدہ کیا ہوگا، ان دو مزدوروں کے درمیان اس فرق کو محسوس کیا ہوگا، ایک وہ جو کام تو ٹھیک کر رہا ہے مگر ڈھیلے انداز میں کر رہا ہے، گویا کہ وہ کام بڑی بے دلی سے کر رہا ہے، اور دوسرا وہ کہ جو کام تو اتنا ہی کر رہا ہے مگر بڑی پھرتی اور تیزی سے کام کر رہا ہے، لپک لپک کر کام کر رہا ہے، تو مالک کو یقین وہ دوسرا آدمی پسند آئے گا کہ جو لپک لپک کر اور تیزی سے کام کر رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ محسوس کرتا ہے کہ مزدور خوش دلی سے کام کر رہا ہے، جذبے اور لگن سے اور محبت سے کام کر رہا ہے، ذوق اور شوق سے کام کر رہا ہے، جان چھڑانے کے لیے کام نہیں کر رہا۔ اور وہ یوں وہ شخص جو لپک لپک کر کام کرتا ہے، وہ جہاں اپنی مزدوری پوری پاتا ہے وہاں اس کے ساتھ مالک کی محبت بھی حاصل کر لیتا ہے اور مالک کی نظروں میں پسندیدہ بن جاتا ہے۔ فرعون کے ہلاک ہونے کے بعد اللہ تعالی نے جب موسیٰ علیہ السلام کو تورات دینے کا ارادہ فرمایا تو انہیں ملاقات کے لیے کوہ طور پر بلایا اور اس کے ساتھ مزید 70 آدمیوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے بلایا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں سے ان 70 آدمیوں کا انتخاب کر لیا۔ وہ کوہ طور پر کوہ سینا کی طرف جا رہے تھے کہ راستے میں جلدی جلدی سے موسیٰ علیہ السلام آگے نکل گئے اور وہاں اپنی قوم کے لوگوں سے پہلے پہنچ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، ما اعجلک عن قومک یا موسیٰ، اے موسیٰ تم اپنی قوم سے پہلے پہلے کیوں کر چلے آئے، کیا چیز تمہیں اپنی قوم سے پہلے یہاں لے آئے؟ قال ہم اولایا ہم اولایا علی اثری وعجلت الیک رب لترضى۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، وہ بھی میرے پیچھے پیچھے ہی آ رہے ہیں لیکن میں تیرے حضور جلدی اس لیے۔ جلدی اس لیے آ گیا ہوں تاکہ تو خوش ہو جائے، جلدی کرنے میں کیا کیا حکمتیں ہیں، اس میں یقیناً متعدد حکمتیں ہیں، ان میں سے ایک حکمت یہ ہے کہ اللہ اس سے خوش ہوتا ہے۔ جلدی کرنے میں حکمتیں یہ ہیں کہ انسان کی زندگی بڑی مختصر ہے، اگر وہ سست روی سے چلتا رہا تو کہیں وہ ٹرین چھوٹ نہ جائے، اور ہمیں جب کسی کام کی اہمیت ہمارے دل میں ہوتی ہے یا جتنا ہم اسے ضروری سمجھتے ہیں تو اس کے لیے کیا کرتے ہیں، اگر کسی نے ٹریول کرنا ہو یا اور کوئی ضروری کام کرنا ہو تو کتنی جلدی سے کرتا ہے، بھاگ بھاگ کرتا ہے، اس کے لیے الارم لگاتا ہے، کس طرح تیزی کرتا ہے۔ قرآن پاک کہتا ہے سارے جلدی کرو، اور صرف جلدی کرو نہیں بلکہ سابقو، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرو۔ رمضان مبارک کی آمد آمد ہے، چند دن باقی رہ گئے ہیں، ابھی سے نیت کر لیں کہ ان مبارک دنوں میں تیزی بھی دکھانی ہے اور مسابقت بھی لے جانی ہے، یعنی ایک دوسرے سے آگے بھی نکلنا ہے انشاءاللہ، بدنی عبادت میں بھی اور مالی عبادت میں بھی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسے قبول فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔